الباب الثانی فی الحجۃ وما یتعلق بها فصل فی القضایا القضیۃ قول یحتمل الصدق والکذب وقیل هو قول یقال لقائله انه صادق فیه او کاذب وهي قسمان حملية وشرطية. آج ہم تصدیقات کی بحث شروع کریں گے. گزشتہ سبق میں بھی میں نے بیان کیا تھا کہ منطق کا موضوع جو ہے وہ معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات ہیں، اس حیثیت سے کہ وہ مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک پہنچا دیں. تو گزشتہ سبق میں وہ قول شارح کا ذکر آیا تھا، معرف کا، کہ دو معلوم تصوروں کو ترتیب دے کر نامعلوم تصور کو حاصل کیا جاتا ہے، اور اس کی چار قسمیں آپ نے پڑھی، حد تام، حد ناقص، رسم تام اور رسم ناقص. گئی تو اب تصدیقات کی بحث شروع ہونے لگی ہے، اور تصدیقات کے اندر آپ جانتے ہیں کہ دو معلوم تصدیقوں کو ترتیب دے کر نامعلوم تصدیق کو حاصل کرنا یہ دلیل اور حجت کہلاتا ہے. بھائی دلیل اور حجت کہلاتا ہے، تو اسی کا بیان آج شروع ہو رہا ہے. لیکن پہلے جیسے وہاں پر جو ضروری چیزیں تھیں جن کا سمجھنا ضروری تھا حجت سے پہلے مصنف نے وہ بیان کی، یہاں پر بھی پہلے جن ضروری چیزوں کا سمجھنا ضروری ہے حجت کے سمجھنے کے لیے پہلے ان کو بیان کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو پہلے قضیہ و کسے تصدیق، قضیہ کسے کہتے ہیں، اور پھر اس کی اقسام وغیرہ وہ تفصیلات بیان کریں گے. بھائی دیکھیے، بھائی کہتے ہیں الباب الثانی فی الحجت وما یتعلق بها، دوسرا باب حجت کے بیان میں اور وہ جو اس سے متعلق ہیں، اور وہ چیزیں جو اس سے متعلق ہیں. بھائی پہلا باب تصور کے بیان میں تھا، وہ گزر گیا، یہ دوسرا باب ہے حجت کے بیان میں. بھائی حجت کے بارے میں اور وما یتعلق بها، اور وہ چیزیں جو حجت سے متعلق ہیں. بها کی ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ حجت کو راجع ہے. تو وہ چیزیں جو حجت سے متعلق ہیں وہ سب بیان ہوں گی یہاں پر. تو یہ باب ثانی ہے. اب پھر اس باب کے اندر بھی بہت سی فصلیں آئیں گی، جیسے کہ مصنف کا طریقہ ہے وہ چھوٹی چھوٹی فصلوں کے اندر مختلف جو ایک جیسی باتیں ہوتی ہیں ان کو جمع کرتے چلے جاتے ہیں. تو پہلی فصل ہے بھائی، کہتے ہیں فصل فی القضایا، یہ فصل ہے قضایا کے بارے میں، یعنی قضیوں کے بارے میں. یہ پہلی فصل، یہ فصل ہے قضیوں کے بارے میں. قضیہ کسے کہتے ہیں؟ بھائی کہتے ہیں القضیۃ قول یحتمل الصدق والکذب، قضیہ وہ قول ہے جو احتمال رکھتا ہو صدق اور کذب کا. کس کا احتمال رکھتا ہو؟ صدق اور کذب کا احتمال رکھتا ہو، یعنی سچ اور جھوٹ کا، سچ اور جھوٹ کا احتمال رکھتا ہو کہ یہ قضیہ سچا ہے یا یہ قضیہ جھوٹا ہے، کہا جا سکے. بھائی جو سچ اور جھوٹ کا استعمال رکھتا ہو، جی یہ پہلی تعریف ہے. قضیہ کسے کہتے ہیں؟ قول یحتمل الصدق والکذب، قضیہ اس قول کا نام ہے جو احتمال رکھتا ہو صدق اور کذب کا. وقیل اور کہا گیا ہے، یہ دوسری تعریف ذکر کرنے لگے قیلا کے ساتھ. وقول یقال لقائله انه صادق فیه او کاذب، کہ وہ قول ہے کہ کہا جا سکے لقائله اس کے کہنے والے کو کہ انہو صادق فیہ، کہ یہ اس میں سچا ہے او کاذب یا جھوٹا ہے، کہ یہ اس قول کے اندر سچا ہے یا اس قول کے اندر جھوٹا ہے. بھائی
تو دو تعریفیں ذکر کر دی قضیے کی، ایک تو یہ تعریف ذکر کی کہ وہ قول جو صدق اور کذب کا احتمال رکھے، صدق اور کذب کا یعنی اس کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے اس قول کو، کہ یہ قول سچا ہے یا یہ قول جھوٹا ہے. مثلا میں کہتا ہوں زید عالم ہے، تو اب اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے. اگر زید واقعی عالم ہے تو کہنے والے کو کیا کہیں گے؟ سچا. اور اگر زید عالم نہیں تو پھر اس کے کہنے والے کو کیا کہیں گے؟ دو تعریفیں بھائی. ایک تعریف تو یہ کی کہ اس قول، یہ قول جو ہے اس میں صدق اور کذب کا احتمال ہو، اس قول میں کیا ہو یہ سچ ہے یا جھوٹ، اور اس تعریف کے مطابق صدق اور کذب یہ صفت بنیں گی قضیہ کی بھائی، کہ یہ قضیہ صادقہ ہے یا یہ قضیہ کاذبہ ہے. سچ اور جھوٹ کس کی صفت بن رہی ہے بھائی؟ کس میں سچ اور جھوٹ کا احتمال ہے؟ اس قول کے اندر. کس کے اندر؟ اس قول کے اندر. وہ جو بات کہی گئی اس بات کے اندر سچ اور جھوٹ کا احتمال ہے، یعنی اگر وہ اس وہ سچ ہے تو اس بات کو موصوف کریں گے سچا ہونے سے کہ یہ بات سچی ہے، اور اگر وہ جھوٹ ہے تو اس بات کو موصوف کر سکتے ہیں کس کے ساتھ؟ جھوٹا ہونے کے ساتھ، کہ یہ بات جھوٹی ہے. تو سچا اور جھوٹا ہونا پہلی تعریف کے مطابق کس کی صفت بنے گا؟ قضیے کی، اس قول کی بھائی، قول کی. اور دوسری تعریف کے مطابق قضیہ وہ قول ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے بھائی. اس صورت میں جو کہنے والا ہے وہ موصوف ہوگا سچا ہونے سے یا جھوٹا ہونے کے ساتھ. کہنے والے کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ سچا ہے یا کہہ سکتے ہیں یہ جھوٹا ہے بھائی. یہ تو تاریخ میں معمولی سا فرق ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بات بارہ لے کی ہے کہ اس میں یعنی جس میں سچ اور جھوٹ کا استعمال ہو بھائی، اس کو یوں کہیں اس قضیے کو بھی سچا اور جھوٹا کہہ سکتے ہیں، کہنے والے کو بھی کیا کہہ سکتے ہیں؟ سچا اور جھوٹا کہہ سکتے ہیں. لیکن پہلے کے اندر چونکہ قول کی بات کی کہ وہ قول صدق اور کذب کا استعمال رکھتا ہو، تو لہذا وہاں صدق اور کذب صفت بھی کس کی بنے گا؟ قول، اسی قول کی صفت بنے گا، یعنی قضیے کی صفت بنے گا. اور دوسرے میں قائل کی بات کی بھائی، تو لہذا وہاں صدق اور کذب کس کی صفت بنے گا؟ قائل کی، کہ وہ صادق ہے یا کاذب ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اور قول کی بات کی، اور قول کے بارے میں یہ بات پہلے بھی گزر چکی ہے بھائی. ایک ہے قول ملفوظ، ایک ہے قول معقول. قول ملفوظ کسے کہتے ہیں؟ جس پر ہم تلفظ کرتے ہیں، جسے زبان سے ہم ادا کرتے ہیں. میں نے زبان سے کہا زید عالم، زید کیا ہے؟ عالم ہے. یہ ہے قول ملفوظ. اور ایک یہی بات جب ذہن میں ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ قول معقول. جب زبان سے ادا نہیں کی، ذہن کے اندر ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ قول معقول. اور منطقی کا اصل کام آپ نے پڑھا تھا کہ وہ قول معقول سے بحث کرتا ہے، قول ملفوظ سے بحث اس کا کام نہیں. لیکن چونکہ بات ایک دوسرے کو سمجھانے کے لیے ہمیں لفظوں ہی کا سہارا لینا پڑتا ہے، لہذا قول معقول کے ساتھ طبعاً وہ کس کس سے بھی بحث کرتا ہے؟ قول ملفوظ کے ساتھ. لیکن اصل کام اس کا ہے معانی کے ساتھ بحث کرنا، اور وہ قول معقول ہے نہ کہ قول ملفوظ. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ تو یہ بات پہلے گزر چکی ہے بھائی. جی دوبارہ دیکھیے، کہتے ہیں بھائی القضیہ تو قول یحتمل الصدق والکذب. قضیہ وہ ایسا قول ہے جو احتمال رکھتا ہو صدق اور کذب کا. وقیل هو قول يقال لقائله انه صادق فيه او كاذب. اور کہا گیا ہے کہ قضیہ وہ قول ہے کہ کہا جا سکے اس کے کہنے والے کو کہ وہ سچا ہے اس قول میں، او كاذب یا جھوٹا ہے. وہی قسمانی، اور یہ جو قضیہ ہے یہ دو قسم پر ہے.
حملیت و شرطیت، ایک قضیہ حملیہ ہے اور ایک قضیہ شرطیہ ہے، بھائی یہ دو قسمیں آ گئیں بھائی. اما الحملیت، باقی قضیہ حملیہ جو ہے، فہو ما حکم فیہا بثبوت شیء لشیء او نفیہ عنہ، وہ قضیہ ہے حکم فیہا کہ جس میں حکم لگایا جائے، بثبوت شیء لشیء، ایک شے کے دوسری شے کے ثبوت کا، اور نفی ہی عنہ، یا ایک شے کے دوسری شے سے نفی کا. بھئی دیکھیے میں کہتا ہوں زید کھڑا ہے، اس میں زید کے لیے کیا ثابت کر رہا ہوں میں؟ کھڑا ہونا. اور میں کہتا ہوں زید کھڑا نہیں ہے، اس میں میں کیا ثابت کر رہا ہوں؟ یہاں میں نفی کر رہا ہوں، ثابت نہیں کر رہا بلکہ نفی کر رہا ہوں. تو ایک شے کے لیے دوسری شے کو یا تو ثابت کیا جائے گا یا اس سے اس شے کی نفی کی جائے گی. تو یہ قضیہ حملیہ کے اندر ہوگا بھائی، کہ ایک شے کا ایک شے کے لیے ثبوت ہو یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی ہو. میں نے کہا زید عالم ہے، کیا ثابت کیا میں نے زید کے لیے؟ عالم ہونا. اور میں کہتا ہوں زید عالم نہیں ہے، اب میں نے زید سے عالم ہونے کی نفی کی بھائی، نفی کی. کوئی بھی اس طرح کا آپ جملہ دیکھیں اور اس پہ غور کریں، ایک چیز کا دوسری کے لیے اثبات ہو یا اس سے دوسری چیز کی نفی ہو، تو اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ حملیہ کہیں گے. سمجھ میں؟ مثلا میں کہتا ہوں آج سردی ہے، تو میں نے آج کے دن کے لیے کیا ثابت کر دی ہے؟ سردی. میں کہتا ہوں آج سردی نہیں ہے، کیا میں نے کیا؟ آج کے دن سے سردی کی نفی کر دی بھائی. تو جو بھی اس طرح کا جملہ ہو، ایک چیز کے لیے دوسری چیز ثابت ہو یا ایک چیز سے دوسری چیز کی نفی ہو، اس کو کیا کہیں گے؟ قضیہ حملیہ کہیں گے بھائی. آسان سی بات ہے بھائی. کہتے ہیں عمل حملیہ، تو باقی قضیہ حملیہ جو ہے، فہوا ما، بس وہ قضیہ ہے، حکیما سے مراد قضیہ ہے، وہ قضیہ ہے حکیما فیہا بثبوت شیئن لشیئن، کہ حکم لگایا جائے اس میں ایک شے کے دوسری شے کے ثبوت کا، او نفیہ عنہ، نفی کا عطف ہے ثبوت پر، اور وہ مجرور تھا کیونکہ اس پر با داخل ہوئی ہے بثبوت شیئن، تو لہذا نفی کو بھی کیا پڑھیں گے؟ مجرور. تو اس جس میں حکم لگایا جائے ایک شے کا دوسری شے کے ثبوت کا، ایک شے کا دوسری شے کے لیے ثبوت کا حکم لگایا جائے، اور نفی ہی عنہ، یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی کا حکم لگایا جائے، کا قولی کا، جیسے کہ آپ کا کہنا زید قائم. دیکھیے یہاں پر زید پر کیا حکم لگایا گیا؟ قیام کا. وزید لیس بقائم، اور یہاں پر زید سے قیام کی نفی کی گئی بھائی. اور یاد رکھیے جس میں اثبات ہوگا، ایک چیز کو دوسری چیز کے لیے ثابت کیا جائے گا یعنی اثبات کیا جائے گا، اس کو قضیہ حملیہ موجبہ کہیں گے. جس میں کیا کیا جائے گا؟ ہاں یہ بات بھی غالباً پہلے بھی گزر چکی ہے کہ ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے اثبات ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ قضیہ موجبہ. اور اگر نفی ہو ایک شے کی دوسری شے سے، جیسے میں کہتا ہوں زید لیس بقائم، تو اس کو کیا کہیں گے؟ سالبہ کہیں گے. سالبہ بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جس میں اس پہلے کو موجبہ کہیں گے کیونکہ وہاں اثبات ہے، ایجاب ہے، ایجاب کا معنی اثبات، اور دوسرے کو سالبہ کہیں گے جس میں نفی ہے کیونکہ سلب کا معنی ہے نفی بھائی، نفی. تو سالبہ نفی کرنے والا، یہ بھی نفی کر رہا ہے بھائی. وَأَمَّا الشَّرْطِيَةُ فَمَا لَا يَكُونُ فِيهِ ذَلِكَ الْحُكْمُ، اور باقی قضیہ شرطیہ جو ہے، فما وہ قضیہ ہے، لا يَكُونُ فِيهِ ذَلِكَ الْحُكْمُ، جس کے اندر وہ حکم نہ ہو. یعنی ایک شے کا دوسری شے کے لیے اثبات یا ایک شے کے دوسری شے سے نفی نہ ہو، اس کو قضیہ شرطیہ کہیں گے. قضیہ حملیہ کس کو کہتے تھے؟
ایک اس میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے اثبات ہو یا اس کی نفی، اگر اثبات ہو تو اسے کہتے ہیں موجبہ اور اگر نفی تو اسے سالبہ کہتے ہیں، جبکہ قضیہ شرطیہ میں ایسا نہیں ہوگا، یعنی اس میں ایک شے کا دوسری شے کے لیے اثبات یا ایک شے کی دوسری شے سے نفی نہیں ہوگی بھائی، وہ قضیہ شرطیہ ہوگا بھائی. جی جی آگے بھی تفصیل مزید آ رہی ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَأَمَّا الشَّرْطِيَةُ فَمَا لَا يَكُونُ فِيهِ ذَلِكَ الْحُكْمُ، اور باقی قضیہ شرطیہ جو ہے بس وہ قضیہ ہے کہ نہ ہو اس کے اندر وہ حکام، یعنی ثبوت حکم یا نفی حکام نہ ہو بھائی. وقیلا، اور کہا گیا ہے جی، مثلا دیکھیے بھائی، آپ کہتے ہیں اگر سورج نکلا ہوا ہے تو دن ہے، اگر سورج نکلا ہوا ہے تو دن ہے، دن ہے. تو دیکھیے یہاں پر آپ نے ایک شے کے لیے دوسری شے ثابت نہیں کی، ایک شے کے لیے یہاں اس بات یا نفی نہیں ہے بھائی، اگر کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں، اگر سورج نکلا ہوا ہے تو دن موجود ہے، دن ہے، اور اگر سورج نہیں نکلا ہوا تو دن نہیں ہے بھائی. تو یہاں دیکھو وہ اس بات اور نفی نہیں ہے بھائی. آگے ایک اور تعریف کر رہے ہیں قضیہ شرطیہ کی، کہ بھائی قضیہ شرطیہ کو اگر کھولیں تو اس صورت میں ہمیں دو قضیے حاصل ہوں گے، یعنی قضیہ شرطیہ دراصل دو قضیوں سے مل کر بنا ہوتا ہے. قضیہ شرطیہ کس سے مل کر بنا ہوتا ہے؟ تو لہذا اگر جب دو سے مل کر بنا ہے تو جب کھولیں گے تو پھر کتنے بن جائیں گے؟ پہلے دو کو ملا کر ایک کیا تھا، اب پھر کھول دیں گے تو پھر کتنے بن جائیں گے؟ دو قضیے بن جائیں گے. جبکہ قضیہ حملیہ میں ایسا نہیں ہوگا، قضیہ حملیہ کو اگر آپ کھولیں گے تو پھر دو مفرد ملیں گے آپ کو، دو قضیے نہیں بلکہ دو مفرد، یا ایک مفرد اور ایک قضیہ آپ کو ملے گا بھائی. قضیہ شرطیہ کو اگر کھولیں گے واپس اس کے اجزائے ترکیبی کی طرف تو اس سے کتنے قضیہ ہمیں ملیں گے؟ دو. اور قضیہ حملیہ کو اگر کھولیں گے اس کے اجزاء کی طرف تو اس صورت میں دو مفرد ملیں گے یا ایک مفرد اور ایک قضیہ ملے گا. بہرحال وہاں دو قضیے ہمیں حاصل نہیں ہوں گے، جبکہ قضیہ شرطیہ میں ہمیں دو قضیے. جیسے دیکھیے ابھی میں نے مثال ذکر کی، اگر سورج نکلا ہوا ہے تو دن موجود ہے، تو یہاں دیکھیے دو قضیے ہیں. اگر وغیرہ کو آپ ہٹائیں، پہلا قضیہ ہے سورج نکلا ہوا ہے، دوسرا قضیہ کیا؟ دن موجود ہے. اگر اور تو وغیرہ جو لفظ ہیں درمیان میں جن کے ذریعے ہم نے ان کو جوڑا تھا ان کو ہٹا دیں، پہلا قضیہ کیا بنا؟ سورج نکلا ہوا، دوسرا قضیہ دن موجود ہے بھائی، تو دو قضیے بن گئے. یا اگر سورج نہیں نکلا ہوا تو دن موجود نہیں ہے، اس کو بھی کھولیں کتنے بن گئے؟ دو. سورج نہیں نکلا ہوا، ایک سورج نہیں نکلا ہوا ہے اور دوسرا دن موجود نہیں ہے بھائی، دیکھو دو قضیے بن گئے. تو یہاں دو قضیے ہوں گے. وقیل، اور کہا گیا ہے الشرطیت ما ينحل الى قضیتین، کہ قضیہ شرطیہ وہ قضیہ ہے ينحل جو کھل جاتا ہے الى قضیتین، جو کتنے کی طرف؟ دو قضیوں کی طرف. کا قولنا، جیسے کہ ہمارا قول ان کانت الشمس طالعتا فالنہار موجود، ان کانت الشمس طالعتا فالنہار موجود. دیکھیے شمس کا لفظ عربی میں مؤنث ہے بھائی، مؤنث سماعی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مؤنث سماعی. یعنی دیکھیے اس کے ساتھ کوئی تانیث والی علامت نہیں ملی ہوئی، تا یا الف وغیرہ، الف مقصورہ جو تانیث کا ہے وہ اس کے ساتھ نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے، عربوں سے ہم نے اس کو اسی طرح سنا ہے. تو اس قسم کا مؤنث اس کو کیا کہتے ہیں؟ مؤنث اجتماعی بھائی. چنانچہ اسی لیے طالعاتن اس کی جو خبر ہے وہ مؤنث لائی گئی بھائی، مؤنث.
تو ان کانت الشمس طالعتا، اگر سورج کیا ترجمہ کریں گے، اگر سورج طلوع ہے، یعنی یوں کہیں اگر سورج نکلا ہوا ہے، اگر سورج طلوع ہے یا اگر سورج، جو بھی ترجمہ آپ کو مناسب لگے، اگر سورج نکلا ہوا ہے تو دن موجود ہے، یا یوں کر لیں اگر سورج نکلا ہو تو دن موجود ہوگا، اگر سورج نکلا ہو تو دن موجود ہوگا، تو یعنی دن ہوگا بھائی، ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، ان کانت الشمس طالعتا فالنہار موجود، اگر سورج طلوع ہے تو دن موجود ہے، جی یہ تھی اس بات والی صورت بھائی، اور اسی کی نفی کے انداز میں اسی قضیہ شرطیہ کو، وَلَيْسَ أَلْبَتَّتَا إِذَا كَانَتِ الشَّمْسُ طَالِعَةً فَاللَّيْلُ مَوْجُودٌ، البتہ کے معنی ہوتے ہیں قطعاً بھئی، یقینی طور پر، کیا معنی ہوتے ہیں، یقینی طور پر، دیکھیے کیا کیسے کریں گے، ترجمہ کیا ہوگا، وَلَيْسَ أَلْبَتَّتَا، اور ایسا نہیں ہے قطعی طور پر، ایسا نہیں ہے یقینی طور پر کہ اذا کانت الشمس طالعتا، کہ جب سورج طلوع ہو، فاللیل موجود، تو رات موجود ہو، جب سورج طلوع ہو تو رات موجود ہو، ایسا قطعی طور پر نہیں ہے بھائی، ایسا نہیں ہو سکتا بھائی، معنی سمجھ میں آ گیا، جب سورج طلوع ہو تو کبھی بھی رات نہیں ہوگی بلکہ کیا ہوگا، دن ہوگا، وَلَيْسَ أَلْبَتَّتَا إِذَا كَانَتِ الشَّمْسُ طَالِعَةً فَاللَّيْلُ مَوْجُودٌ، اور ایسا نہیں ہے قطعی طور پر کہ جب سورج طلوع ہو تو رات موجود ہو، فَإِذَا حُذِفَ الْأَدَوَاتُ بَقِيَ الشَّمْسُ طَالِعَةٌ وَالنَّهَارُ مَوْجُودٌ، پس جب حذف کر لیا گیا ادوات کو بھئی، ادوات شرط بھئی، وہ لفظ جن جو شرط کے معنی کا فائدہ دے رہے تھے بھائی، جیسے ان اور ایزا بھائی، ان کانت الشمس، اگر سورج طلوع ہے، تو یہ اگر والا معنی کس سے کس کا کیا میں نے، ان کا، تو دیکھو یہ ادوات شرط ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، دو جملوں کو آپس میں جوڑتے ہیں بھائی، اگر یہ ان کا لفظ نہ ہوتا تو پھر الشمس طالعتن الگ جملہ تھا اور النہار موجودن الگ جملہ تھا، لیکن اس نے ان کو جوڑ دیا، اگلے جملے میں جیسے ایزا ہے بھائی، ایزا، تو ان کو ادوات شرط کہتے ہیں بھائی، تو کہتے ہیں اب بات یہ چل رہی تھی نا کہ قضیہ شرطیہ کو کھولیں تو کیا حاصل ہوں گے، دو قضیہ، اور قضیہ حملیہ کو کھولیں تو کیا حاصل ہوں گے، دو مفرد، یا ایک مفرد اور ایک قضیہ، وہی بات بیان کرنے لگے ہیں، کھولنے لگے ہیں اس قضیہ شرطیہ کو، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ کیا کریں گے، ادوات حرف وغیرہ کو حذف کریں گے ان کو، تو کہتے ہیں فَإِذَا حُذِفَ الْأَدَوَاتُ، جب ادوات کو حذف کر لیا جائے، یعنی ادوات شرط کو، تو بقیہ تو باقی رہ جائے گا، یہ دو قضیے باقی رہ جائیں گے، پہلا کیا، الشمس طالعتن، سورج طلوع ہے، والنہار موجود، اور دوسرا قضیہ کیا حاصل ہوگا، دن موجود ہے، والحملیت ما لا ينحل الى قضیتین، اور قضیہ حملیہ وہ ہے کہ جو نہ کھلتا ہو دو قضیوں کی طرف، بل ينحل اما الى مفردین، بلکہ وہ کھلتا ہے یا تو دو مفردوں کی طرف، کا قولک زید ہوا قائم، جیسے آپ کا قول زید ہوا قائم، زید کے وہ کھڑا ہے، فَإِنَّكَ اِذَا حَذَفْتَ الرَّابِطَةَ، پس جب آپ نے حذف کر دیا رابطے کو، آنی ہوا، یعنی کہ ہوا، درمیان میں جو جوڑنے والی چیز ہے وہ کیا ہے یہاں پر، ہوا، جب آپ نے اس کو حذف کر دیا بھائی اور لفظوں کو الگ کیا، تو باقی رہ گیا زید وقائم،
جی دو لفظ آپ کو حاصل ہو چکے، ایک زید اور ایک قائم، اور زید بھی مفرد اور قائم بھی مفرد، تو یہ ہم نے زید ہوا قائم کو کھولا تو دو مفرد ہمیں ملے بھائی، ایک زید اور ایک قائم بھائی، درمیان میں جو ہوا تھا وہ ربط کا کام دے رہا تھا اس کو ہم نے حذف کر دیا بھائی. تو دیکھو قضیہ حملیہ کو کھولا تو دو قضیے نہیں حاصل ہوئے بلکہ کیا حاصل ہوئے، دو مفرد. تو یہی بات انہوں نے اوپر کہا کہ یا تو وہ کھلے گا. اچھا تو باقی آگے دیکھیے ذرا، تو باقی رہے بقیا زید و قائم، تو باقی رہ گئے زید اور قائم یہ دونوں الگ الگ. وہما مفردانی، اور یہ دونوں مفرد ہیں. اچھا اوپر کیا کہا تھا کہ قضیہ حملیہ جو ہے وہ کھلتا ہے یا تو اما الى مفردین، یا تو کس کی طرف، دو مفردوں کی طرف، و اما الى مفرد و قضیت، یا وہ کھلے گا ایک مفرد اور ایک قضیہ کی طرف، کما فی قولی کا، جیسے کہ آپ کے اس قول کے اندر زید ابوہ قائم، زید کے اس کا باپ کھڑا ہے، زید کے اس کا والد کھڑا ہے، زید کے اس کا والد کھڑا ہے. اب ہم اس کو کھولیں گے تو دیکھیے زید یہ الگ ہو جائے گا اور ابوہ قائم یہ الگ، اور زید ہے مفرد اور ابوہ قائم یہ کیا ہے، یہ قضیہ ہے. تو دیکھو ایک مفرد اور ایک قضیہ بھائی، صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ تو ایک زید یہ مفرد آئے گا اور ابوہ قائم یہ قضیہ ہے بھائی. تو ایک مفرد اور ایک قضیہ حاصل ہوا جب ہم نے قضیہ حملیہ کو کھولا بھائی. فَإِذَا حَلَّلْتَهُ، جب آپ اس کی تحلیل کریں بھائی یعنی اس کو کھولیں، بقی زید ہوا مفرد، تو باقی رہے گا زید، ایک تو زید باقی رہے گا، وہ ہوا مفرد اور یہ وہ کیا ہے، مفرد ہے. وہ ابوہ قائم، اور ایک ابوہ قائم باقی رہے گا، وہ ہوا قضیت اور وہ کیا ہے، قضیہ ہے بھائی. فصل، اے ھذا فصل، یہ فصل ہے. الحملیت ضربانی، قضیہ حملیہ پھر دو قسم پر ہے بھائی، میں پہلے بیان کر چکا ہوں. قضیہ حملیہ کے اندر ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے اثبات ہوگا یا نفی، اگر اثبات ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں، قضیہ موجبہ، اور اگر نفی ہو تو قضیہ سالبہ کے، وہی بیان کرنے لگے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں الحملیت ضربانی، قضیہ حملیہ جو ہے وہ دو قسم پر ہے، موجبت، ایک موجبہ ہے بھائی. موجبہ کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں وہی التی حکم فیہا بثبوت شیئن لشیئن، وہ ایسا قضیہ ہے کہ حکم لگایا جائے اس کے اندر ایک شے کے دوسری شے کے لیے ثبوت کا، ایک شے کے لیے دوسری شے کا ثبوت ہو. وَصَالِبَتٌ، اور دوسری قسم جو ہے وہ قضیہ صالبہ ہے، وَهِيَ الَّتِي حُكِمَ فِيهَا بِنَّفِي شَيْءٍ عَنْ شَيْءٍ، جس میں حکم لگایا جائے ایک شے سے دوسری شے کی نفی کا، نحو الانسان حیوان، انسان حیوان ہے، یہ کس کی مثال، توجہ سے، یہ موجبہ کی مثال ہے، انسان کے لیے حیوان ہونے کا ثبوت. وَالْإِنسَانُ لَيْسَ بِفَرَسٍ، انسان گھوڑا نہیں ہے، یہ کس کی مثال، یہ صالبہ کی نفی، انسان کی گھوڑا ہونے کی نفی کی گئی بھائی. چلیے بس بہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.